قرین یعنی کہ ہر انسان کے ساتھ رہنے والا شیطان۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس سے باہر تشریف لے گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے فکر ہوئی کہ شاید آپ کسی اور بی بی کے ہاں گئے ہیں۔ جب آپ واپس تشریف لائے اور مجھے دیکھا تو فرمایا، تجھے تیرے شیطان نے وسوسے میں ڈال دیا۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا میرے ساتھ شیطان ہے؟ فرمایا، ہاں شیطان تو ہر انسان کے ساتھ ہے۔ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا، ہاں لیکن میرے رب نے میری دستگیری فرمائی حتیٰ کہ وہ مسلمان ہو گیا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی آدمی ایسا نہیں ہے مگر اس کے ساتھ اس کا ایک ساتھی جنات میں سے اور ایک ساتھی فرشتوں میں سے ساتھ لگا دیا جاتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی؟ فرمایا، ہاں میرے ساتھ بھی، مگر اللہ نے اس کے مقابلے میں میری مدد فرمائی ہے اور وہ مسلمان ہو گیا، اب وہ مجھے نیکی کے علاوہ اور کسی چیز کی بات نہیں کرتا۔ اس حدیث کو بھی امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ یہ حدیث سنن دارمی میں بھی آئی ہے، مسند امام احمد، امام بیہقی، اور اس کو اور کتب حدیث مثال کے طور پہ امام طبرانی، مشکات شریف، امام قرطبی، پھر حافظ ابن کثیر بھی اس کو لے کر آئے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور حدیث آتی ہے جو ابن حبان نے اور امام طبرانی نے اور اس کو کنز العمال وغیرہ میں روایت کیا گیا ہے کہ تم میں سے ہر آدمی کے ساتھ شیطان ہے۔ ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کے ساتھ بھی؟ فرمایا، میرے ساتھ بھی ہے، لیکن اللہ نے میری مدد فرمائی اور وہ مسلمان ہو گیا۔